اپنے ہر امام کا ہم مسکراتے رہے خیال میں ہے نا، یوم آمد بھی مناتے ہیں اور یوم مطلب شہادت بھی، اور اپنے ہر امام کا شجرہ نسب داخل خدا کے لیے، بابا جی فرمائیے اپنے ہر امام کا شجرہ نسب دکھا سکتے ہیں، سنا سکتے ہیں اور پڑھا سکتے ہیں، کیوں بھائی؟ اس لیے کہ کائنات کو پتہ چل جائے جو شیعوں کے امام ہیں ان کا شجرہ مشکوک نہیں ہے، زندہ باد ہے جو بندہ جو شجرے پہ بولا ہے، جو شیعوں کے امام ہے آپ کے بعد ممبر بابا جی کے حوالے کرنے لگا ہو مجھے سیدات کی عزت عصمت اور طہارت کی قسم ہے، پہلے بندے سے لے کے آخری حلال حوالے تک جہاں جہاں تک آواز جا رہی ہے ہزاروں کا اجتماع ہو رکھے وہی اگلے فکروں کا حق ادا ہو ہی نہیں سکتا، تو بین عربی میں کہتی ہے بیٹے کو، بین عربی میں کہتی ہے بیٹے کو، تو ہمارے آخری امام کا نام ہے محمد مہدی بن حسن عسکری، حسن عسکری بن علی نقی، علی نقی بن محمد تقی، محمد تقی بن علی حسن، علی حسن بن موسیٰ قاسم، موسیٰ قاسم بن جعفر صادق، جعفر صادق بن محمد باقر، محمد باقر بن علی زین العابدین، علی زین العابدین بن حسین شہید کربلا، حسین شہید کربلا بن علی ابن ابی طالب، علی ابن ابی طالب بن ابو طالب، ابو طالب بن عبد المطلب، عبد المطلب بن حاشم، حاشم بن عبد المناف، عبد المناف بن قصے، قصے بن کلاب، کلاب بن مرہ، مرہ بن کہاب، کہاب بن لذی، لذی بن غالب، غالب بن فہر، فہر بن مالک، مالک بن نصر، نصر بن کنانا، کنانا بن خزیمہ، خزیمہ بن مدرکہ، مدرکہ بن الیاس، الیاس بن مصر، مصر بن نزار، نزار بن مہار، مہار بن ادران، ادران بن اکبر، اکبر بن الحسے، الحسے بن الحمدسے، الحمدسے بن سلمان، سلمان بن نبت، نبت بن حمل، حمل بن کیدار، کیدار بن اسماعیل، اسماعیل بن ابراہیم، ابراہیم بن طارق، طارق بن نامور، نامور بن شرور، شرور بن ارغر، ارغر بن صالح، صالح بن خور، خور بن صالح، صالح بن الفخشر، الفخشر بن صعب، صعب بن نوح، نوح بن لمس، لمس بن متوشلک، متوشلک بن ادریس، ادریس بن یارد، یارد بن مولائیم، مولائیم بن کینان، کینان بن عروس، عروس بن شیس، اور شیس بن آدم، اور آدم بن تراب، اور تراب بن ابو تراب، اور ابو تراب لقب ہے، میں مرشد علی کا سجدہ سبھی سب کے ٹوٹے ہوئے، ہمارا کتوں کو کیا معلوم کہ شجرہ طیبہ کیا ہو، زندہ سید آزاد شیرازی صاحب۔